السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الثقلين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادتي هل تعلم له سميا الله سبحانه وتعالى سدعائك الله سبحانه وتعالى آپ سب پر اپنی رحمتوں و برکتوں کا نزول فرمائے آپ سب کی رہنمائی اطاعت اور خیر کی طرف فرمائے اللہ تعالی سب کو عقیدہ توحید کو سمجھنے اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے اور عقیدہ توحید پر ہمارا خاتمہ فرمائے اللہم آمین کل اللہ کی فضل سے ہم نے کتاب کا شروع کی تھی شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ نے بیان فرمایا تھا عقیدتنا نا باللہ الب اللہ ورسلہ ولیومل آخیری والقدر خیریح و کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی پر ایمان لاتے ہیں اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر اور آخرت کے دن پر اور تقدیر کی اچھائی اور برائی پر یہ شیخ نے مختصراً یعنی شورٹ میں اہل سنہ الجماع کا جو عقیدہ ہے اس عقیدے کو بیان کیا اب اس کے بعد شیخ جو ہے اس کی تفصیل بیان کر رہے ہیں یعنی ڈیٹیلز بیان کر رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں فَنُؤْمِنُ بِرُبُوبِيَّتِ اللَّهِ تَعَالَىٰ اَيْ بِأَنَّهُ الْرَبُّ الْخَالِقُ الْمَلِكُ الْمُدَبِّرُ لِجَمِيعِ الْعُمُورِ آپ کہتے ہیں فمو فنو مینب ربوبی چل تعلیٰ تفصیل بتا رہے ہیں کہ ہم ایمان لاتے ہیں اللہ سبحان و تعالیٰ کی ربوبیت پر اب اللہ سبحان و تعلیٰ کی ربوبیت کیا ہے اس کو شیخ کہہ رہے ہیں کہ بے انرب الخالق الملک المبر اللہ سبحان و تعلیٰ کی ربوبیت پر ایمان یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و ہی رب ہے پرورش کرنے والا پالنے والا الخالق اور اللہ سبحانہ و ہی تمام چیزوں کا خالق ہے جیسے کہ اللہ تعالی نے فرمایا اللہ خالق کل شئی اللہ سبحانہ و ہر چیز کا خالق ہے واللہ خلقکم وما تعملون اللہ تعالی نے تمہیں بھی پیدا کیا اور جو کچھ تم کرتے ہو یعنی تم کام اعمال جو کرتے ہو ان کا بھی خالق اللہ ہے ان کا بھی خالق اللہ ہے تو اللہ سبحان وطلیٰ پرورش کرنے والا پالنے والا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی خالق ہے ساری مخلوقات کا اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات اللہ سبحانہ و تعالی کی صفات کے علاوہ جو کچھ ہے وہ سب اللہ کی مخلوق ہے اللہ کی ذات اللہ کے اسماع و صفات کے علاوہ جو کچھ زمین و آسمان کے اندر زمین و آسمان میں جو کچھ بھی ہے سب اللہ کی مخلوق ہے سب کا خالق اللہ ہے الملکو اسی طریقے سے بادشاہ بھی اللہ ہے الملک کیونکہ وہ خالق ہے پیدا اس نے کیا ساری مخلوقات کو تو ساری مخلوقات کا بادشاہ بھی وہ ہے وہ جو چاہے وہ کرے جسے چاہے عزت دے جسے چاہے ذلت دے جسے چاہے اسے توحید کی نعمت دے اور جسے چاہے اسے توحید کی نعمت سے محروم کر دے جسے چاہے اسے ہدایت دے جسے چاہے اسے ہدایت, چاہے اسے ہدایت سے دور کر دے لیکن اللہ سبحانہ و تعالی کی جو ذات ہے وہ عدل پر مبنی ہے اگر اللہ سبحانہ و تعالی کسی کو ہدایت دیتا ہے تو یہ اللہ کا فضل اور اللہ کی رحمت ہے یعنی اللہ تعالیٰ نے اگر ہم کو ہدایت دی ہمیں توحید کی سمجھ دی تو اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے یہ اللہ سبحانہ و کا ہم پر فضل اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توحید کی نعمت دی اور اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو توحید کی نعمت نہیں دی اسے توحید سے محروم کر دیا ایمان سے محروم کر دیا تو یہ اللہ کا عدل ہے یہ اللہ کا عدل ہے کیوں کیونکہ وہ انسان اس کے مستحق نہیں تھا اس کے کام اس کے اعمال جو ہے ایسے تھے کہ وہ توحید کا مستحق نہیں تھا اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالی کسی آدمی کو وہ نعمت نہیں دیتا جس نعمت کی وہ قدر نہیں کرتا توحید بہت بڑی نعمت ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی توحید اور ایمان ان کو ہی دیتا ہے جو اس کے مستحق ہوتے ہیں اور جو اس کے مستحق نہیں ہوتے اس کے اہل نہیں ہوتے ان کو اس سے محروم کر دیتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی پر ایمان لانے کی جو تفصیل شیخ بیان فرما رہے ہیں وہ تفصیل کیا ہے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی کی ربوبیت پر ایمان لاتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و ہی رب ہے خالق ہے بادشاہ ہے المدبر لجميع الاموری تمام امور کی تمام کاموں کی تمام چیزوں کی تدبیر کرنے والا ہے اللہ سبحانہ و تعالی سارے کاموں کی تدبیر تدبیر کو آسان لفظ میں آپ پلان کہہ سکتے ہیں پلاننگ کرنے والا اللہ سبحانہ و تعالی زمین و آسمان کے اندر جو کچھ ہے ان کی تدبیر کرنے والا کون ہے اللہ سبحانہ و تعالی ہے اسی لیے ایک شیخ نے کہا المدبر لجميع الامور المدبر لجميع الامور اس کے بعد شیخ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ الرب رب کا کیا معنی ہے تو رب جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ رب پرورش کرنے والا پالنے والا تربیت کرنے والا اس کا یہ معنی ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی رب ہے ہم سب کا اور الخالق وحدہ اللہ سبحانہ و تعالی خالق ہے اور ایسا خالق ہے کہ اللہ کی خالق ہونے میں کوئی اور دوسرا اللہ کا پارٹنر اور شریک نہیں اللہ نے جتنی بھی چیزوں کو پیدا کیا ہے چاہے وہ ایک معمولی چیز مکھی کیوں نہ ہو اس مکھی کو پیدا کرنے میں اللہ کا کوئی شریک اور پارٹنر اور ساجی نہیں ہے اللہ سبحانہ وتعالی اکیلا خالق ہے جب اللہ تعالی خالق ہے تو عبادت کا مستحق بھی وہی ہے اس کے علاوہ کوئی اور عبادت کا مستحق نہیں ہو سکتا اسی لیے اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ہے چاہے وہ عبادت کی جائے سورج کی چاہے وہ عبادت کی جائے ستاروں کی چاہے وہ عبادت کی جائے چاند کی چاہے وہ عبادت کی جائے کسی بزرگ ولی نبی کی یا فرشتوں کی وہ عبادت باطل ہے وہ عبادت باطل ہے کیونکہ وہ مخلوق ہے مخلوق عبادت کے عبادت کے مستحق نہیں ہو سکتی بلکہ مخلوق تو سب اللہ کی عبادت کرتی ہے ساری مخلوق اللہ و تعالی کی ہے تو ایک جس چیز کو اللہ نے پیدا کیا وہ معبود وہ حقیقی معبود کیسے بن سکتی ہے اسی طریقے سے ربوبیت کا معنی یہ بھی ہے کہ اللہ و تعالی ہی ساری مخلوقات کا اکیلا رب ہے وہی اکیلا مالک اور بادشاہ ہے اللہ سبحانہ و کو یہ اختیار ہے رقم صفحمان و اللہ سبحانہ و اللہ سبحانہ و کو یہ پورا کنٹرول ہے اللہ سبحانہ و کو پورا اختیار ہے کہ اپنی مخلوقات میں جو چاہے وہ کرے لیکن اللہ سبحانہ و تعالی کے علاوہ کسی کو یہ اختیار نہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی تمام چیزوں کی تدبیر کرنے والا ہے ایک انسان بھی تدبیر کرتا ہے پلاننگ کرتا ہے لیکن اس کی تدبیر محدود ہوتی ہے میں کوئی پلان کرتا ہوں میرا پلان محدود ہے گر تک کر سکتا ہوں یا جتنی میری طاقت اور اختیارات ہے اتنا کر سکتا ہوں لیکن اللہ سبحانہ و ساری کائنات کی تدبیر کرنے والا ہے اور اللہ سبحانہ و تمام چیزوں کا مالک ہے اپنی حکمت سے جیسے چاہے ویسے تدبیر کرے تو شیخ فرماتے ہیں کہ فَإِذَا قِيلَ كَيْفَ الْإِيمَانُ بِاللَّهِ جب آپ سے یہ سوال کیا جائے کہ اللہ سبحانہ وتعالی پر ایمان کیسے لائے جائے فَهَذَا هُوَ التَّفْصِيلُ تو یہی اس کی تفصیل ہے تفصیل کیا ہے فَنُؤْمِنُ بِرُبُوبِيَّةِ اللَّهِ تَعَالَى کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی ربوبیت پر ایمان لاتے ہیں اَيْ بِأَنَّهُ الرَّبُّ الْخَالِقُ الْمَالِكُ الْمُدَبِّرُ لِجَمِيعِ الْعُمُورِ کہ اللہ سبحانہ وتعالی الرب ہے خالق ہے مالک ہے اور تمام تمام چیزوں کی پلاننگ کرنے والا ہے اس کے بعد شیخ محمد صلی اللہ, علیہ وسلم اللہ بیان فرماتے ہیں کہ ہاد ہی الربوبیہ، یہ ربوبیت ہے ٹھیک ہے پھر کہتے ودم اشیا ان اور جو اللہ سبحانہ وتعالی کی ربوبیت ہے وہ تین چیزوں کو شامل ہے اولاً الخلق کہ پہلی چیز یہ ہے کہ خلق دنیا کے اندر جو بھی مخلوق ہے زمین و آسمان کے اندر وہ سب خلق ہے تو اللہ تعالی تمام مخلوقات کا خالق ہے پیدا کرنے والا اللہ ہے ثانیاً الملک باشہد فاللہ تعالی مالک کل شئی اللہ سبحانہ وتعالی تمام چیزوں کا مالک ہے ثالثاً التدبیر تیسری چیز ہے تدبیر پلاننگ فالتدبیر کلہ للہ ساری کی ساری تدبیر ساری کی ساری پلاننگ جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ہے فی شیخ نے دلیل بھی دی ہے وَدَلِيلُ الْخَلْقِ الخل کہ تدبیر اور خلق کی جو دلیل ہے سیرت سورة سورة الراب کی مشہور آیت ہے آیت نمبر 54 فور لَهُ الْخَلْقُ الخل لمبی آیت ہے اللہ سبحانہ و نے اس کے اندر بیان فرمایا کہ تبارک اللہ رب العالمین یاد رکھو اللہ تعالیٰ ہی کے لئے خاص اللہ تعالیٰ کے لئے ہی خاص ہے خالق ہونا اور حاکم ہونا ہاں؟ اور اللہ سبحانہ وتعالی بڑی خوبیوں سے برا ہوا ہے جو تمام جہانوں کا پالنہار اور پروردگار ہے اور ملک اور بادشاہ کی دلیل ہم سورہ ہمسر عمران کے آیت نمبر مشہور آیت آمبر ون ایٹی نائن پڑھتے ہیں وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ اور زمین و آسمان کی بادشاہت اللہ کی لئے اللہ تعالیٰ نے کہ زمین و آسمان کی بادشاہت کہیں پہ اللہ نے کہا وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ کہ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے وہ سب اللہ کا ہے تو زمین و آسمان زمین و آسمان کے اندر اس کے با... جو بھی اس کے اوپر جو بھی چیز ہے سب کا خالق کون ہے سب کا خالق اللہ سبحانہ و تعالی سب کا خالق اللہ سبحانہ و تعالی تو یہ ربوبیت ہے اس کے بعد شیخ کہتے ہیں جو شرح ہے مکمل نہیں پڑھ رہا کیونکہ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ جو اہم ہے جو عام انسان کو سمجھ میں آیا ہم وہی پڑھیں گے باقی اگر سارے طلبہ ہوتے ہیں اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں تو ہم اس کو تفصیل سے پڑھتے ہیں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو عوام کو نہیں سمجھا سکتی تو اس لئے ہم صرف جو اہم باتیں ہیں وہی پڑھیں گے اس کے بعد شیخ کہتے ہیں وَنُؤْمِنُ بِعُلُوحِيَّةِ اللَّهِ تَعَالَى اَيْ بِأَنَّهُ الْإِلَاهُ الْحَقُ وَكُلُّ مَعْبُودٍ سِوَاهُ بَاطِلٌ اب شیخ جو ہے توحید علویت کو لے کے آئے کہ اللہ سبحانہ و تعالی پر ایمان لانا یہ ہے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی کی علوہیت پر ایمان لاتے ہیں اور علوہیت پر ایمان لانا کیا ہے یہ ایمان لانے کی تفصیل ہے جو اللہ تعالی پر ایمان لانے کی تفصیل ہے اب کیا ہے؟ بِأَنَّهُ الْحَقُّ اللہ ہی صرف سچا معبود ہے وہی معبود برحق ہے وَكُلُّ مَعْبُودٍ سِوَاهُ بَاطِلٌ اور اللہ کے علاوہ جتنے بھی معبود ہیں سب باطل ہیں چاہے وہ کوئی بھی ہو چاہے وہ نبی ہو چاہے وہ فرشتہ ہو چاہے وہ ولی ہو چاہے وہ بزرگ ہو چاہے کوئی بھی مخلوق اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ہے وہ سب کیا ہے وہ سب باطل ہے اور توحید الوحیت کیا ہے افراد اللہ تعالی بالعبادہ ہاں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کو خالص کر لینا عبادت کے لیے کہ عبادت کا مستحق صرف ایک اللہ ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے مُخْلِصًا اللہ مخلص سورة الدین کے اندر اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدین کہ تم اللہ کی عبادت کرو اللہ ہی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے عبادت صرف اللہ کا حق ہے کیونکہ وہ رب ہے تمہاری پرورش کرنے والا تمہیں پالنے والا ہے تمہارا خالق ہے تو وہی تمہارا سچا معبود ہے اس کے علاوہ کوئی بھی تمہارا معبود نہیں ہو سکتا اب شیخ کہتے ہیں کہ یہی توحید علویت ہے توحید علویت کیا ہے کہ سچا معبود صرف ایک اللہ ہے ایک اللہ ہی کی عبادت کی جائے گی اس کے علاوہ کسی کی بھی عبادت نہیں کی جائے گی اور اللہ کے علاوہ جتنے معبود ہیں سب باطل ہیں سب باطل ہیں سب باطل ہیں ان کا کوئی اعتبار نہیں اور اللہ سبحانہ و تعالی اللہ سبحانہ و تعالی ایسا معبود ہے کہ جب ایک انسان اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت کرتے ہوئے عاجدی اور انکساری تضلل خشو اور خضو انابت رغبت رحبت خشیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے یعنی ایک اللہ سبحانہ سبحان و تعالی ایسا معبود ہے کہ جب انسان اس کی عبادت کرتا ہے اللہ کی عبادت کرتا ہے تو اللہ کی عبادت کرتے وقت ایک انسان کے اندر تضلل اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ کہ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے علاوہ جو دیگر معبود ہیں اللہ کے علاوہ جو دوسرے معبود ہیں ان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کرنی چاہیے پھر اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی تعلق سے کہا وَالَّذِينَ آمَنُوا اشد حب اور جو ایمان والے ہیں وہ ایمان والے اللہ تعالی سے حد درجہ محبت رکھتے ہیں ان کی محبت اللہ تعالی سے انتہائی شدید ہے شیخ فرماتے ہیں فقد یا محب کبھی کبھی انسان انسان جو ہے اللہ کے علاوہ جو دوسروں کی عبادت اور پوجا کرتا ہے تو پوجا تو کرتا ہے لیکن اس کے اندر تضلل نہیں ہوتا اس کے اندر محبت نہیں ہوتی لیکن اللہ کی عبادت کی جاتی ہے تو تدل یقین کے ساتھ دل کی سچائی کے ساتھ ایمان اور عقیدے کی پختگی کے ساتھ محبت کے ساتھ ہاں یہ, یہ،, یہ چیز کسی اور معبود کی عبادت کرتے ہوئے یہ چیز حاصل نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ وہ معبود باطل ہے معبود برحق سچا معبود صرف اللہ ہے تو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، کرتے ہوئے ہی انسان کے دل کے اندر وہ تولل وہ محبت وہ خشیت وہ رغبت اور رحبت جو ہے داخل ہوگی پھر آپ نے کہا وَأَنَّ كُلَّ مَعْبُودٍ سِوَاهُ بَاطِلٌ کہ اللہ کے علاوہ جو بھی معبود ہیں سارے کے سارے معبود باطل ہیں اور اس چیز کی دلیل سورة عمران کی مشہور قرآن کریم کی سب سے عظیم آیتوں میں سے ایک عظیم آیت علی عمران کی آیت نمبر اٹھارہ اللہ سبحانہ و تعالی فرماتا ہے شہید اللہ انہو لا الہ الا اللہ وَالْمَلَائِكَةُ وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ یہ قرآن کریم کی ایک عظیم آیت ہے جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے توحید کو بیان کیا ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 18 ہے اپ لوگ یاد کر لیں اس کا ترجمہ بھی بعد میں پڑھیں اس کی تفسیر بھی پڑھیں اس آیت کے اندر کئی اہم باتیں اللہ تعالی فرماتا ہے شہید اللہ اللہ تعالی گواہی دیتا ہے کس چیز کی انہو لا الہ اللہ, کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں اور فرشتے بھی اب اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی توحید کی گواہی پر ہاں اللہ توحید پر اللہ تعالی نے پہلے اپنی ذات کی خود کی گواہی دی کہ اللہ تعالی گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں پھر اللہ تعالی نے کہا وَالْمَلَائِكَةُ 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 وَالْمَلْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْتِ ہاں اور اہل علم بھی یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کی توحید اتنی عظیم چیز ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے توحید کی جب شہادت توحید کو جب بیان کیا تو اللہ سبحانہ و تعالی نے تین گواہی ایک اپنی ذات کی گواہی فرشتوں کی اور اہل اہل علم کی اور سب سے سب سے افضل اعلا و برتر سب سے عظیم ذات جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات ہے اب اللہ سبحانہ تعالی نے اپنی توحید پر اللہ تعالی نے خود گواہی دی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ توحید کتنی عظیم چیز ہے کہ توحید کتنی عظیم چیز ہے اس کے بعد نمبر دو اللہ کی مخلوق میں سے بہترین اور افضل مخلوق ملائکہ ملائکہ کو بھی اللہ تعالی نے اپنی توحید پر گواہ بنایا اب یہاں پہ یہ بات جو ہے ایک اختلافی مسئلہ ہے کہ ملائکہ افضل ہیں یا انسان افضل ہیں یعنی ملائکہ فرشتے افضل ہیں یا انسان افضل ہیں تو اس تعلق سے اہل علم نے اختلاف کیا شیخ الاسلام تیمی رحمہ اللہ نے ایک توجیہ ایک وجہ یہ بیان کی ہے کہ جو ہے اگر دیکھا جائے تو ایک اعتبار سے ملائکہ افضل ہیں ایک اعتبار سے انسان بھی افضل ہے کیونکہ مخلوقات میں سے افضل مخلوق اشرف المخلوق کون ہے انسان ہے اشرف المخلوقات انسان ہے لیکن یہ یہ جو ہے ف... لیکن فرشت فرشتے بھی ایک اعتبار سے افضل مخلوق ہے کیوں فرشتوں کی صفت کیا ہے لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون فرشتوں کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے کبھی بھی اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے جو انہیں حکم ملتا ہے وہ اس کو کر گزرتے ہیں اس میں کبھی کیوں چرانے نہیں کرتے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کی ان کی ان کی پیدائش ہی ایسی کی ہے کہ ان کی فطرت کے اندر ان کی طبیعت کے اندر اللہ کی عطاعت سے باہر نکلنا یہ ہے ہی نہیں وہ فطرتاً ایسی مخلوق ہے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالی کی اطاعت پر معمور ہے اس مخلوق کے اندر اللہ کی معصیت اور نافرمانی کا تصور بھی نہیں تو اسی لیے بادم نے کہا کیونکہ فرشتے فرشتے کو تو اللہ تعالی نے بنایا ہی ایسا ہے اس لیے اللہ کی لیکن انسان افضل ہے کیونکہ انسان کے اندر یہ انسان کی یہ فطرت ہے کہ انسان جو ہے اطاعت بھی کرتا ہے اسی طریقے سے انسان کا دل گناہ کی طرف بھی مائل ہوتا ہے لیکن اپنے رب کے خوف اور تقوی سے اپنے آپ کو گناہ سے بچا لیتا ہے تو اس لیے انسان افضل ہے ٹھیک ہے یہ کافی تفصیل ہے شیخ الحثان طیم رحمہ اللہ کا قول آپ پڑھ سکتے ہیں اور بھی دیگر اہل علم نے اس تعلق سے تفصیل دی ہے ہمیں جو ہے اگر انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی جو تو فرشتوں کی ایمان بالملائکہ کی بات اگر جب ہم پڑھیں گے اس وقت اللہ اللہ نے اگر ذہن میں یہ بات یاد رکھی تو انشاءاللہ اس کو بیان کریں گے تو یہاں پہ اللہ تعالی نے فرمایا شہید اللہ انہو لا الہ الا ہوا الملائکہ کہ اللہ تعالی فرشتے وَأُولُو الْعِلْمِ اور اہلِ علم اللہ اکبر اللہ کی مخلوق میں سے سب سے افضل مخلوق اہل علم, علم علم والے انبیاء علیہ السلام جتنے نبی اور رسول دنیا کے اندر گزرے ہیں وہ سب کیا تھے وہ سب عالم تھے وہ سب عالم تھے اور اسی طریقے سے ان انبیاء کی پیروی کرنے والے ان پر ایمان لانے والے ان کی ان کے علم کو حاصل کرنے والے وہ بھی افضل مخلوق ہیں اہل علم کا کوئی مقام جانے یا نہ جانے اہل علم کی فضیلت کا کوئی اعتراف کرے یا نہ کرے لیکن اللہ سبحانہ و تعالی نے علم والوں کی شان اتنی بلند کی ہے اتنی بلند کی ہے کہ ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے اللہ تعالی نے اہل علم کو اپنی توحید پر گواہ بنایا اس سے بڑھ کر اور سعادت کی بات کیا ہو سکتی ہے اس سے بڑھ کر اور کوئی سعادت کی بات اہل علم کے لیے ہو ہی نہیں سکتی چاہے دنیا میں انہیں کچھ نہ ملے چاہے دنیا والے انہیں کیسا بھی تانا دیں اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی توحید پر گواہ بنا لیا یہ ان کے ان کے اور ان کی فضیلت کے لیے بہت بڑی بات ہے پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قائما بالقسط اللہ سبحانہ و تعالی عدل کو قائم رکھنے والا ہے پھر اللہ تعالیٰ نے آخر میں فرمایا لا الہ الا هو العزیز الحکیم اس غالب اور حکمت والے اللہ کے علاوہ کوئی بھی سچا معبود نہیں ہے وہی اللہ سبحانہ و ہی سچا معبود ہے اسی لیے اللہ سبحانہ و نے اللہ سبحانہ و نے قرآن کریم کے اندر اس تعلق سے بہت سارے آیتیں بیان کی ہیں تو شیخ فرماتے کہ فَمَا يَعْبَدُ مِن دُونِ اللَّهِ فَإِنَّهُ إِلَاهٌ فرمایا إِلَاهُ یہاں پہ ایک بہت اہم بات ہے جس کی طرف دھیان دینا بہت ضروری ہے شیخ فرماتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ہے وہ الہ ہے وہ کیا ہے وہ الہ و معبود ہے لیکن کیسا معبود ہے الہ باطل وہ معبود باطل ہے وَمُجَرَّدُ تَسْمِيَّةِ اور وہ صرف نام ہے جیسے اللہ تعالی نے سورة النجم آیت نمبر 23 کے اندر فرمایا اِنْ هِيَ إِلَّا أَسْمَاءٌ سَمَّيْتُمُوهَا مَنَاتْ لَا تُعْدَى وَغَرَا کا ذکر کرنے اللہ تعالی نے کہا اِنْ هِيَ إِلَّا أَسْمَاءٌ سَمَّيْتُمُوهَا یہ صرف محب نام ہے کچھ نام ہیں جو تم نے رکھ لیے یہ معبود نہیں ہو سکتا اور اس بات کی دلیل شیخ فرماتے ہیں کہ اس بات کی دلیل کہ اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ہے وہ معبود ہے وہ آلیہ ہے کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کریم کے اندر سورہ حود آیت نمبر 101 کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا فَمَا أَغْنَتْ عَنْهُمْ آلِهَتُهُمُ الَّتِي يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مِن شَيْءٍ اللہ سبحانہ وتعالی نے بیان فرمایا جو ہے آه آه كي فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء كي أنهم أنك معبودونه كoi فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء كي أنهم أنك معبودونه كoi فائدة جنہیں وہ اللہ کی سوا پکارتے تھے یہاں پہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا آلیہتوہم اللتی یعنی اللہ تعالی اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی ہے ان کو بھی آلیہ معبود کہا جاتا ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ سورة القصد آیت نمبر 88 کے اندر پر آیا وَلَا تَجْعُمَعَ اللَّهِ إِلَاہً آخر کہ اللہ کے ساتھ کسی اور الہ کو کسی اور معبود کو شریک نہ کر وَلَا تَدُو مَعَ اللَّهِ إِلَاهًا آخر کسی دوسرے معبود کو شریک نہ کر اب یہاں پہ بہت ایک اہم بات جو کلمت التوحید ہم سب پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ. ہم میں سے اکثر لوگ اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں یہ ترجمہ غلط ہے یہ ترجمہ غلط ہے معبود اس کو کہتے ہیں جس کی عبادت کی جائے جس کی بھی عبادت کی جاتی ہے وہ معبود ہے اسی لیے سلف سلف ہمارے اسلاف نے صحابہ تابعین تب تابعین اور ایمہ اضام نے جو کلمت التوحید کا جو معنی کیا وہ کیا معنی لا معبود بحق الا اللہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں معبود برحق صرف اللہ ہے اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ہے وہ سب معبود ہے لیکن کون سے معبود ہے باطل معبود برحق سچا معبود کون ہے سچا معبود اللہ ہے اسی لیے کلمت التوحید کا جو صحیح ترجمہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق کوئی سچا معبود نہیں اور یہ چیز اللہ تعالی نے قرآن کے اندر بیان کی ہے سورہ حج اور سورہ لقمان کے اندر آیت موجود ہے سورہ حج کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے آیت نمبر سیسٹی ٹو کے اندر فرمایا ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُ وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرِ اللہ تعالی فرماتا ہے یہ سب اس لیے ذَلِكَ آگے کیا یہ سب اس لیے بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ کہ اللہ ہی حق ہے اللہ ہی سچا معبود ہے وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ اور اللہ کے علاوہ جسے بھی وہ پکارتے ہیں هو الباطل وہ باطل ہے وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرِ اور بشک اللہ ہی بلند و بالا اور کبریائی والا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں پر اس بات کو بیان کیا کہ معبود برحق سچا معبود کون ہے صرف اللہ ہے اور اللہ کے علاوہ جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کو بھی کہا کیا کہا جاتا ہے ان کو بھی معبود کہا جاتا ہے لیکن وہ کون سے معبود ہیں باطل معبود باطل معبود معبود برحق اور سچا معبود صرف اللہ سبحانہ وتعالی ہے اس کے بعد شیخ فرماتے ہیں وَنُؤْمِنُ بِأَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ تفصیل اللہ سبحانہ وتعالی پر ایمان لانے کی تفصیل شیخ نے پہلے کہا اللہ کی ربوبیت پر ایمان لانا اللہ کی علوہیت پر ایمان لانا تفصیل ہم نے پڑھی اب کہہ رہے ہیں ونو بِأَسْمَائِهِ وَصِفَاتِهِ اور ہم ایمان لاتے ہیں اللہ کے ناموں پر اور اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات پر پھر اس کی تفصیل کر رہے ہیں اَيْ بِأَنَّهُ لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى وَالصِّفَاتُ الْكَامِلَةُ الْعُلْيَا اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسماء صفات پر ایمان لانا کیا مطلب ہے یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بہترین اور پاکیدہ نام ہیں اور اللہ کی مکمل کامل بلند و بالا صفات ہیں ان صفات پر ہم ایمان لاتے ہیں بہتر نام اور بلند كامل بلند کامل صفات صرف اللہ کے لیے خاص ہیں یہی توحید اسماء و صفات ہے تو اس کی تعریف اہل علم نے جو بیان کی اثبات ما اثبته الله لنفسه او اثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم من الاسماء والصفات من غير تحريف ولا تعتيل ها ولا تمثيل امن غير تكييف ولا غيره اس طرح کی اہل علم نے تعریف کی ہے کہ توحید اسماء و صفات یہ ہے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی کے ان ناموں اور ان صفات پر ایمان لائیں گے جن کو اللہ تعالی نے اپنی کتاب اپنے قرآن کے اندر اپنی ذات کے لیے اپنے نفس کے لیے خود اللہ تعالی نے جو نام اور جو صفات بیان کیے ہیں ان پر ہم ایمان لائیں گے اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے جو نام اور جو صفات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت کے اندر اپنی حدیث کے اندر بیان کیے ہیں ان پر ایمان لائیں گے شرط کیا ہے دوسرے باطل فرقوں سے جو گمراہ فرقے ہوئے ان سے فرق کرنے کے لیے اہل السنہ صنع نے کیا شرط لگائی بغیر تحریف انت اللہ سبحانہ و تعالی کی صفات پر اللہ کے اسماع و صفات پر ایمان لانا ہے لیکن کسی بھی صفت کی تحریف نہیں کرنی تبدیلی نہیں کرنی تبدیلی چاہے لفظی ہو یعنی ورلڈ کے اعتبار سے ہو چاہے چاہے تبدیلی اور چینجنگ معنوی ہو میننگ کے اعتبار سے دونوں حرام ہیں اللہ سبحانہ و تعالی کی صفات کی کوئی بھی تبدیلی اور چینجنگ نہیں کی جائے گی جیسے ہے عربی زبان کے اندر اس کا جو صفت جو لفظ ہے اس کا جو معنی ہے عربی زبان کے اندر اس کو اس کے حقیقی ریل معنی پر اس کو ہم ریل معنی پر اس کو لائیں گے اور ہم ایمان رکھیں گے جیسے مثال کے طور پر کل ہم کل میں نے آپ کو ایک مثال دی کہ اللہ سبحانہ وتعالی و تعالی کا ہاتھ ہے عربی زبان میں ید کا مطلب ہوتا ہاتھ اب یہی ریل جو ید ہے ہم ایمان لائیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالی کا ہاتھ ہے اب ہم یہاں یہ نہیں کہیں گے کہ ہاتھ سے مراد قدرت ہے ہاتھ سے مراد پاور ہے سلطنت اور بادشاہت ہے یہ نہیں کہتے ید سے مراد ہاتھ ہے اب ہم اسی پر جو ریل عربی زبان کا معنی ہے اسی پر اب اس میں کہتی اس کی ہم کوئی بھی تبدیلی اور چینجنگ نہیں کریں گے نہیں ورڈ کے اعتبار سے لفظ کے اعتبار سے نہیں معنی کی. دوسری مثال اللہ تعالیٰ الرحمن علی العرش استواء نمبر پانچ، کہ الرحمن عرش پر مستوی ہے اللہ سبحانہ و تعالی عرش پر ہے اب ہمارا ایمان ہے کہ اللہ عرش پر ہے اب استوا کا معنی ہوتا ہے اعلیٰ یعنی بلندی کے اونچائی کے معنی ہوتے ہیں تو عرش آسمانوں کے اوپر ہے हा? اور پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے جو لفظ استعمال کیا وہ علا حرف جر کے استعمال کیا علا الا عر علا عربی زبان کا ایک جب آپ اس کو گرامر پڑھیں گے تو علا کے بارے میں آپ کو یہ معنی ہے کہ تفید تو علا جو ہے وہ بلندی کا معنی دیتا ہے हा? تو اللہ سبحانہ وتعالی اپنی مخلوقات سے بلند و بالا اسی لئے اللہ سبحانہ ہم کہتے ہیں اللہ تعالی ہاں اسی اللہ ہوا العلی الكبیر تو اللہ سبحانہ وتعالی عرش پر ہے عرش پر مستوی ہے اب مستوی ہے ہم کہیں گے اللہ عرش پر ہے اب ہم یہاں پہ کوئی آدمی ہے جیسے مولانا مودودی نے اپنی تفسیر تفہیم القرآن کے اندر ان آیات کا ترجمہ یہ کیا کہ پھر وہ اپنے تختہ حکومت پر جلوہ افرود ہوا یعنی الرحمن علی العرش استوا کا معنی کیا کہ پھر اللہ اپنے تختہ حکومت پر جلوہ افرود ہوا یہ قرآن کے معنی کی تبدیلی ہے اور یہ قرآن کے معنی کی چینجنگ ہے اب ہمارے لیے بالکل بھی جائز نہیں ہے کہ ہم ایسے ترجموں کو پڑھیں اور ایسی تفسیروں کو بڑھیں اب آپ جان لیے اندازہ لگائیے کہ جس کے اندر قرآن کی جو اللہ سبحان و تعالی کی جو صفات ہیں ان صفات کے معنی کو تبدیل کر دیا جائے جس نے ترجمے کے اندر اتنے گل کھلائے ہیں تو تفسیر کے اندر کیا گل کھلائے ہوں گے آپ اندازہ نہیں کر سکتے اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ تفہیم القرآن یہ قرآن کی تفسیر نہیں ہے بلکہ یہ ایک اس کو قرآن کی تفسیر کہنا غلط ہے بلکہ یہ تو یعنی ایک دم گمراہی کا مجموعہ ہے جو, جو آدمی ترجمے کے اندر نے اتنی ڈنڈی مار رہا ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی صفت ہاں تو پھر وہ تفسیر تفسیر کے اندر جو تو انہوں نے گل کھلائے آپ پڑھیں گے اللہ سبحانہ و تعالی کی صفات کئی صفات کی تعویل کر دی صحیح حدیثوں کا انکار کیا کئی آیات کی منمانی تفسیر کی عقل عقلی تفسیر کی سب باطل ہے قرآن کی تفسیر وہ تفسیر کی جائے گی جو تفسیر اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتائی صحابہ نے تابعی کو تابعی نے تابعین کو وہی قرآن کی تفسیر آج کے زمانے میں کوئی آدمی اٹھے جیسے بہت سارے لوگ جو ہے تفسیر سنتے ہیں ڈاکٹر اسرار کی نعمان خان کی سب یہ سب منمانی تفسیر کرتے ہیں قرآن کی یہ لوگ قرآن کی تفسیر نہیں کرتے بلکہ قرآن کی تفسیر ایسے کلمات کے ذریعے ایسی چیزوں کے ذریعے کرتے ہیں اگر آپ ہمارے صرف کی تفسیر اٹھائیں گے چاہے تفسیر تبری ہو چاہے تفسیر احکام القرآن القرطبی ہو چاہے چاہے تفسیر ابن کثیر ہو چاہے تفسیر اور جتنی بھی جو, تف... جو ہے تفسیر تفسیر اضواء البیان ہو جتنی بھی تفسیر روح المعانی ہو آپ کو ان مفسرین میں سے کسی نے بھی وہ تفسیر نہیں کی ہوگی جو یہ آج کے مفسر کر رہے ہیں اسی لیے شیخ الاسلام تیمیہ رحمہ اللہ وغیرہ کا وغیرہ کا اور دیگر اہل علم کا یہ قول ہے کہ قرآن کی تفسیر ہر کسی کا کام نہیں ہے قرآن کی تفسیر ہم وہی بیان کریں گے جو تفسیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتائی ہم اپنے اپنے ذہن اپنی دماغ اور اپنی عقل سے قرآن کی تفسیر نہیں کریں کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے اگر آپ قرآن کی وہ تفسیر کرتے ہیں جو اللہ کی مرادی نہیں ہے تو پھر پھر تو مسئلہ ہی خراب ہو جائے گا اسی لیے شیخ نے کہا جو میں آپ کو تعریف بتا رہا تھا کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالی کی اسماع و صفات پر ایمان لاتے ہیں جو اللہ نے اپنے لیے ثابت کیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے لیے ثابت کیے بغیر تحریف کے بغیر کسی تبدیلی اور چینجنگ کے اور بغیر کسی تعطیل کے تعطیل یعنی انکار کے ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کسی بھی نام کا انکار نہیں کرتے جو اللہ نے اپنا نام قرآن کے اندر بیان کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث کے اندر اللہ کا نام بیان کیا ہم ایمان لاتے ہیں اسی طریقے اللہ نے جو اپنی صفت قرآن کے اندر بیان کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی صفت حدیث کے اندر بیان کی ہم اس پر بھی ایمان لاتے ہیں ہم اس میں سے کسی کا بھی انکار نہیں کرتے اب اس کا جو معنی ہے جو اس کا حقیقی ریل معنی ہے عربی لینگویج کے اعتبار سے ہم اسی معنی پر اس کو لیتے ہیں اس کا اس کے اندر تبدیلی نہیں کرتے اسی طریقے سے بغیر کیفیت کے اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات پر ایمان لاتے ہیں تو اس کی کیفیت کے پیچھے نہیں جاتے کہ یہ صفت ہے ہاں? اللہ کا ہاتھ ہے تو کیسے ہے کس طرح ہے کیا ہے کتنا بڑا ہے کتنی انگلیاں ہیں کیا یہ ہم کیفیت میں نہیں جائیں گے اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالی کی صفات کی مثال بھی نہیں بیان کرنی کہ یعنی اسی تشبیح بھی نہیں دینی اللہ سبحانہ و اپنے اپنی اسما و صفات میں اکیلا ہے کوئی اللہ کا شریک اور ساجی اور پارٹنر ہے ہی نہیں اب کوئی انسان کہے کہ اللہ کی صفت صفت قدرت ٹھیک ہے اللہ کی صفت قدرت ہے ایک انسان کے بعد بھی قدرت ہے تو کیا انسان اور اللہ کی قدرت سب نہیں اللہ کی قدرت اللہ کی قدرت بے مثال اعلا وللہ المثل الاعلا اللہ اللہ کے لیے اعلیٰ مثال ہے اس کا کوئی ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے سوچ بھی نہیں سکتے لیکن انسان کی قدرت محدود ہے ہو سکتا ہے ابھی اس کو کسی چیز پر کنٹرول ہے تھوڑی دیر کے بعد نہیں لیکن اللہ ان اللہ علا کل اور اسی طرح کے انسان کو کہ ہر چیز پر کنٹرول نہیں ہے کسی چیز پر کنٹرول تو انسان کی قدرت اور اللہ کی قدرت میں فرق ہے اللہ کی قدرت ایسے ہے کما بجلاله وعظمتی جیسے اللہ کی شاع شان اس کی عظمت کو لائق ہے لیکن اب ہم یہ نہیں کہیں گے کہ بندے کے بعد بھی قدرت بھی ہے اللہ کے بعد بھی قدرت ہے اب ہم اللہ کی قدرت بندے کی قدرت کا اقرار کرتے ہیں ایمان لاتے ہیں تو پھر سیمیلیٹی آگے نہیں یہ باطل ہے اللہ کی قدرت جیسے اللہ کے شایان شان ویسے ہے اور بندے کی قدرت ہم ہمیں اندازہ کہ کیسے اس کی قدرت ہے بندہ بھی سنتا ہے صفت بندے کی بھی ہے اور اللہ بھی سنتا ہے اللہ بھی سمی ہے لیکن اللہ کے سننے اور بندے کے سننے میں فرق ہے اللہ سبحانہ وتعالی تو اللہ سبحانہ وتعالی کا سننا سننا بے مثال بے مثال کہ ایک کالی چونٹی کالے پہاڑ کے اندر اندھیری رات کے اندر چلتی ہے وہاں اپنے رب کو پکارتی ہے تو اللہ اس کی پکار کو بھی سنتا ہے اللہ اتنا سمیع ہے کہ ام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے وہ چیز بیان کی سرۃ المجادلہ کی شان نضول کے اندر کہ وہ عورت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بات شکایت لے کر آئی تھی آپ کے حجرہ آپ کا حجرا آپ کا کمرہ کتنا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات میں نماز پڑھتے تھے تو اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے پیر سمیٹنے پڑتے تھے اتنا چھوٹا سا کمرہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور وہ عورت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شکایت لے کے آتی ہے اماں عائشہ اس عورت کی آواز نہیں سنتی ہیں اسی کمرے میں موجود لیکن عرش والا اس کی آواز سنتا ہے سن کے اس کی شکایت کا حل کرتا ہے قَدْ سَمِعَ اللَّهُ قَوْلَ الَّتِي تُجَادِلُكَ فِي زَوْجِهَا وَتَشْتَكِي إِلَى اللَّهُ وَاللَّهُ سَمِعًا واللہ تسمع ما يحاوركما جو آیت ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کی سننا ایسا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات اور مخلوق کی صفات کے اندر فرق ہے اللہ اور مخلوق کی صفات کو ہم تشبیح نہیں دیں گے کہ اللہ کہاں تھے نا باللہ تو مخلوق کی طرح نہیں اللہ کا چہرہ ہے تو نہیں اللہ کا جیسے ہے ویسے ہم نے دیکھا نہیں ہمیں بتایا نہیں گیا ہمیں کیفیت نہیں معلوم ہمیں ایمان لانا ہے کیسا ہے کس طریقے سے ہمیں نہیں معلوم اس لیے اہل سنہ والجماع کا عقیدہ ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اسماء و صفات پر ایمان لائیں گے بغیر کسی معنی کی تبدیلی کیے ہوئے لفظ کی تبدیل کیے ہوئے بغیر کسی صفت اور نام کا انکار کیے ہوئے بغیر اس کی کیفیت بیان کیے ہوئے بغیر مثال اور بغیر تشویش دیے ہوئے اسی طریقے سے اور ایک اہم بات ضروری ہے کہ توحید اسما صفات کے اندر یہ بات بھی ہے کہ ہمیں اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات سے ان صفات کی نفی کرنی ہے جن, جن صفات کی نفی اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات سے کی نفی مطلب انکار کرنا ہے جو اللہ تعالیٰ نے کہا آیت پڑھتے ہیں اس کے سینت ولا نوم اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند اب اللہ تعالیٰ نے اونگ اور نیند کی اس صفت کی اپنی ذات سے نفی کی اب ہمارا بھی یہ ایمان ہے ہم بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات سے اس صفت کی نفی کریں گے اللہ تعالی نے کہا وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامِ لِلْعَبِيدِ اللہ اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں اب ہم یہاں ایمان لا اطلعت ہمارا یہ ایمان ہے اور اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات سے ہم صفت ظلم کی نفی کریں گے اللہ ظالم نہیں اللہ عادل ہے یہ اسماع صفات ہے ہر وہ صفت جب بندے کے اندر وہ صفت آئے وہ چیز وہ کوالٹی آئے تو بندے کے اندر بھی خلل آ جائے نقص اور کمی آ جائے اللہ سبحانہ وتعالی تعالی ایسی تمام صفات سے پاک ہے اللہ ایسی تمام صفات سے تمام عیب سے پاک ہے اسی لیے قرآن آپ پڑھتے ہیں ہمیں بار بار سبحان اللہ عمّا یصفون سبحانہ وتعالی عمّا و کیوں پڑھتے ہیں سبحان ربک رب العزت عما صفون تو جن صفات کی اللہ تعالی نے اپنی دار سے اور اللہ کے رسول نے اللہ کی دار سے نفی کی ہے انکار کیا ہمیں بھی اس کا انکار کرنا یہ توحید و صفات ہے پھر اس کی اور جو ہے تفصیلات ڈیٹیلز وغیرہ ہیں جو انشاءاللہ ہم بعد میں پڑھیں گے وقت ہو گیا ہے ہم اللہ تعالی سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح جو ہے جو اہل السنہ صنح کا عقیدہ ہے اس عقیدے کو بیان کرنے اس کو سمجھنے کہ اللہ سبحانہ و تعالی توفیق نصیب فرمائے اور ہم اللہ تعالی سے دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں جب تلک اس فانی کے اندر زندہ رکھ ہمیں اہل سنہ والجماع کے عقیدہ پر زندہ رکھ ہمیں اس توحید پر استقامت اور ثابت قدمی نصیب فرما اے اللہ سبحانہ و تعالی ہم نے جو یہ درس اسٹارٹ کیا اللہ میری بھی اور جو طلباء و طالبات ہیں ان سب کی نیتوں کو تو خالص بنا اے اللہ تو ہماری نیتوں کا حال بہتر جانتا ہے اگر ہماری نیتیں خالص ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ہمارے اسی عقیدے کے پڑھنے اور پڑھانے کو ہماری آخرت میں نجات کا ذریعہ بنا جنت میں داخلے کا سبب بنا جہنم اور عذاب قبر سے حفاظت کا سبب بنا کہ اللہ سبحانہ وتعالی تو ہر چیز پر قادر ہے اے اللہ سبحانہ و تعالی جو بھی ہم نے یہ کام کیا ہے صرف اللہ سبحانہ وتعالی تیری توحید کو سمجھنے کے لیے کیا ہے اللہ سبحانہ و تعالی تو ہمارے لیے آسانی فرما تو اللہ تو ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کو مکمل کر سکیں اور اس کو صحیح طریقے سے پڑھ سکیں اس کا حق ادا کر سکیں اے اللہ سبحانہ وتعالی و تعالی تو ہی توفیق دینے والا ہے تیری توفیق کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے اے اللہ ہماری نیتوں کو خالص بنا اے اللہ ہمارے دلوں کو نفاق سے پاک فرما اے اللہ ہمارے دلوں کو ریاکاری اور شہر سے پاک فرما اے اللہ سُبحان متعالیٰ ہمیں نفع بخش علم نصیب فرما جو ہمارے لیے اور ہمارے دوسرے لعباده كليه إيه الله سبحانه وتعالى جبت لك دارفاني كندرك أقىده التوحيد فيندرك جاب خاتمة فرما أقىده التوحيد في فرما وصل الله عليه وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك واتوب إليك